بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقني في الذهن والتنبيه وباعدني في من السفاهة والتمويه واجعل لي نصيبا من كل خير تنزل فيه بجودك يا أجود الأجودين. اے اللہ، اس مہینے میں مجھے ذہانت اور بیداری عطا فرما اور بے عقلی اور غلطیوں سے دور کر دے، اور تو نے اس مہینے میں جو بھی نیکی اور اچھائی نازل کی ہے اس میں سے اپنے کرم کے صدقے میں میرا بھی ایک حصہ قرار دے، اے سب سے زیادہ کرم کرنے والے۔